لیتے ہیں اس کو گلا کاٹ دیتے ہیں اور جب دو پکڑتے ہیں تو دونوں کو گلا کاٹ کر ایک کا دوسرے کے ساتھ لگا دیتے ہیں اور دوسرے کو اس کے ساتھ لگا دیتے ہیں تاکہ پہچان بھی نہ ہو. ترقی و کمال ہے
ترجمان ماضی بھی ہے شان حال جان استقبال بھی ہے اور اس پر سایہ خدا عزوجل جلال کا مایوس مت ہونا Thank you.